औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान वजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद, एम ए शहज़ाद खान साहब के साथ मैं मौजूद हूं। खान साहब से हम अक्सर बात करते हैं जोड़े की, जायचों की, किसके लिए कौन सा महीना, कौन सा दिन अच्छा होगा, कौन सा टाइम अच्छा होगा, ये सारी बातें करते रहते हैं। मैं बात करूँगा आज सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत उनकी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशबू लगाते थे। मैं खुशबू की बात करूँगा, खुशबू इंसान की ज़ात पे क्या इम्पैक्ट डालती है। अगर मैं बात करूं कौन कौन से बुरूज को, जिस तरह हम रंग की बात करते हैं, पत्थर की बात करते हैं, कौन सी खुशबू, खुशबू के भी काफ़ी सारे फ्लेवर हो जाते हैं, पौधों से, फूलों से काफ़ी सारे फ्लेवर्स होते हैं, और कौन सी खुशबू किसके लिए क्या इम्पैक्ट डालती है, और क्या इंसान की लाइफ में तब्दीली आती है, मिजाज में तब्दीली आती है, यही बात करेंगे खान साहब से। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यअमरु बिल अदल वल एहसान, बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी बेटा, सर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत खुशबू लगाना, अब उसको लेटेस्ट उसका वर्जन हमने निकाल लिया है, वक्त के साथ साथ चीज़ें चेंज होती गई और परफ्यूम आ गया, परफ्यूम इतने ब्रांड्स आ गए, लाखों रुपए तक परफ्यूम आ गया, और आज भी किसी को गिफ्ट दिया जाता तो मोस्टली परफ्यूम दिया जाता है। इस पे थोड़ा सा बताएं कि इंसान की ज़ात पे क्या इम्पैक्ट डालते हैं। बड़ा खूबसूरत सवाल है। पहले तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका दो जहां की बात करेंगे, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशबू लगाया करते थे। उस ज़माने में जाहिर है ये परफ्यूम्स तो नहीं थे, इतर कहेंगे इतर, और अभी भी इतर अभी मौजूद है, अभी भी मौजूद हैं, और मिडिल ईस्ट के लोग इतर भी यूज़ करते हैं बहुत ज़्यादा, हमारे पाकिस्तान हिंदू सब कॉन्टीनेंट में भी, और कुछ डायरेक्ट परफ्यूम भी, और बड़े बड़े महंगे परफ्यूम हैं। आप मिडिल ईस्ट में ही देखें, स्विट्ज़रलैंड वगैरह, इधर आपको बड़े परफ्यूम मिलते हैं। अच्छा, ये जो परफ्यूम यहाँ भी सर ये है कि अभी भी कुछ लोग कहते हैं परफ्यूम जो है वो नहीं लगाना जायज़, और जो इतर है वही अभी भी। असल में ना हम चलते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल के मुताबिक। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया या फरमाया और उस पर हमने अमल किया, वो सुन्नत ही कहलाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो ये भी फरमान है जिसका मफहूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोहफे दिया भी करते थे खुशबू के हवाले से, और खुशबू लिया भी करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और फरमान है जिसका मफहूम अल्लाह पाक कमी व बेशी माफ़ फरमाए, कि अगर कोई शख्स पिलो भी दे ना तकिया, तो वो भी आप उसका इनकार ना करें। दूध अगर का कहा जाए पीने के लिए लिए, तो उसका भी इनकार नहीं करना चाहिए। खुशबू की भी बात है, खुशबू भी अगर दी जाए तो उसका भी इनकार नहीं। ये तीनों चीज़ों पर अगर गौर किया जाए ना, ज़रा गौर डीपली देखा जाए, खुशबू क्या चीज़ है, यानी कि जिस किसी को अगर तोहफ़ा दिया है वो शख्स खुश हो रहा है। दूध जो है ज़ाहिर है उस टाइम पे, यानी कि आज भी, यानी कि दूध को एक अच्छा मशरूब भी समझा जाता है। आप किसी की दावत करते हैं कुछ भी, आजकल दूध में बड़ी शुमार चीज़ें बनती हैं, यानी कि वो भी एक अच्छी चीज़। और उस टाइम पे तो ऊँटनी का दूध जो है पिलाया जाता था, और वो मेहमान नवाजी में भी यूज़ होता था। पिलो को भी अगर हम देखें, कोई शख्स बैठा है वो महसूस होता दूसरे को, यार को ईजी नहीं बैठा, तो उसको एहतरामन और उसकी इज्जत बढ़ाने के लिए वो दिया जाता था कि उस तरीके से बैठे, क्योंकि वो मेहमान भी है। तो यानी कि उन इस बातों में बहुत कुछ सिखाया भी गया है। अच्छा, खुशबू जो है नो डाउट, जब आप लगाते हैं, अब एक इंसान के अंदर पसीने की खुशबू होती है, परस्पिरेशन, उसमें स्मेल होती है, स्मेल होती है, लोग दूसरे पसंद नहीं करते। अगर आपने खुशबू लगाई हुई है कुछ किसी शख्स के पास बैठे हैं, तो वो आपसे बात करने में आसानी भी महसूस करेगा। अगर आप में बदबू आ रही है तो वो थोड़ा उजलत महसूस करेगा, यार कदों जावे, ठीक है ना। इस तरह की बातें भी हैं, लेकिन आजकल के मॉडर्न दौर में खुशबुओं की तो बेशुमार वैराइटीज़ हो गई हैं, और अब लोगों को ये नहीं पता कि हमें कौन सी खुशबू चाहिए। अब इसमें भी नॉलेज है, जिसमें मैंने बड़ी रिसर्च की है, ज़ाहिर है 35-40 ईयर्स हो गए मुझे इस फील्ड में, मुझे ये पता है कि ये शख्स ये स्टार का मालिक, मिसाल के तौर पे एक एरीज है, बुर्ज हमल वाला शख्स है, उसका नाम अलिफ आइन लाम और ये में है, तो वो शख्स की नेचर क्या है। ज़ाहिर है क्या कहते हैं, घूमना फिरना तो सारे पसंद करते हैं, कुछ लोग ज़्यादा गुस्सीले होते हैं, कुछ जज्बाती होते हैं, कुछ ऑर्डरिंग के नेचर के होते हैं, कुछ किसी की बात सुनना पसंद नहीं करते, कुछ सुनना पसंद करते हैं। तो जो एरीज वाले जो लोग हैं, अलिफ आइन लाम और ये वाले लोग, थोड़े जज्बाती नेचर के होते हैं, थोड़ी हुक्मरानियत का अंदाज होता है इनमें थोड़ी, और लेकिन ये जो हैं कह लें कि अच्छी पर्सनैलिटीज़,
سے بڑے یعنی کہ فدا ہو جاتے ہیں ایسی پرسنالٹیز پہ. لوگ خوبصورت لوگوں پہ ہی فدا ہوتے ہیں, اچھے لوگوں سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں, لیکن ساتھ یہ بھی یہ مائنڈ میں رکھیں کہ کون سے لوگ ان سے بھی گفتگو کرنا پسند کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں, یہ بھی ایک چیز رکھنی ہے. تو اچھا اب جو ایریز والے لوگ ہیں وہ خاص طور پہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم پہ اٹریکٹ ہوں, ہم سے بات کرنا چاہیں, ہم سے بیٹھ کے بات کریں, اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ مزاج میں تبدیلی ہوتی ہے. اگر آپ اگر پوزیٹیو بیٹھے ہیں اگلا نیگیٹو ہے. اگر آپ نے خوشبو ہی پوزیٹیو اپنے اسٹار کے مطابق لگائی ہوئی اور آپ کسی بوس سے ملنے جا رہے ہیں یا کسی کہیں رشتہ کرنے جا رہے ہیں, کسی میٹنگ میں جا رہے ہیں, تو آپ نے ایسی خوشبو لگائی, لوگ آپ کی بات کو سن رہے ہوتے ہیں, ان کے اندر پوزیٹیو انرجیز آ رہی ہوتی ہیں, نیگیٹو سولز نکل رہی ہوتی ہیں. اچھا ایریز کے حوالے سے میں بات کرتا چلوں کہ برج حمل والوں کو کوشش کریں, جن کے لیے میں نے جو فلاورز چوز کیے ہیں, سب سے پہلے وہ فلاورز ہیں للی کا, لوٹس کا ہے, لیلک اینڈ لیوی, یہ فلاورز ہیں. یہ ان کے آپ نرسریز میں جائیں, ان کے لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہوگا ان کا, اب وہ سن رہے ہیں وہ دیکھیں گے. اب ظاہر 21ویں صدی میں ہیں, یہ نرسری میں جائیں, ان کے فلاورز لیں, اپنے گھروں میں بھی لگا لیں. یہ جو ایریز والا ہے, برج حمل والا, الف عین لام یہ والا جو یہ فلاورز کو دیکھے گا, اس کے اندر پوزیٹیو ویوز آئیں گی, اچھا نکلیں گی بھی پوزیٹیو, اور اچھا پھر انہیل کرے گا پوزیٹیو چیزوں کو. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ اب انہی کی خوشبوئیں, انہی فلاورز کے جو پرفیوم چاہے مل جائیں چاہے عطر مل جائیں, تو آپ ان کو جو لگا سکتے ہیں, ایریز کا ہو گیا یہ, ایریز کا یہ آپ لگا سکتے ہیں. اس میں آپ خود ہی اسمیل کر لیں گے یار کہ یہ میں نے دوپہر کو لگانا ہے, رات کو لگانا ہے, وہ آپ اپنی نیچر کے مطابق. اچھا اب دوسرا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں ٹورس. اب ٹورس والے کو ہم برج سور کہتے ہیں. نام کے الفاظ ان کے ہیں بے اور واؤ. تو یہ ان کے فلاور بڑے کمال کے ہیں. ایک ہے بلیو بیل, یہ آپ کو نرسریوں میں آپ مل جائیں گے آپ. اچھا دوسرا ہے بٹر کپ, یہ نرسریوں میں ملیں گے. ان کے سیڈز لیں, اپنی کیاریوں پہ لگائیں, اس سے آپ کے مزاج میں چینجنگ آئیں گی. جہاں آپ ڈیپلی جو سوچ رہے ہیں, جہاں آپ ڈیول مائنڈیڈ ہوئے ہیں, پھولوں کو تو ویسے ہی کہتے ہیں, دیکھو وہ کہتے ہیں نا خوشبو اڑی ہوا چلی سما بدل گیا, اور وہ بھی ایک پروین چاکرا صاحبہ کا ایک شعر ہے کہ پھول تو رہ جائیں گے فقط گلدانوں کی نظر, میں تو خوشبو ہوں ہواؤں میں بکھر جاؤں. تو خیر خوشبو بکھرتی ہے, اڑتی ہے, ایک ذہن سے دوسرے ذہن تک بھی جاتی ہے. اچھا تو خیر یہ آپ جلد باز لگ رہے ہیں آج مجھے, میں کہہ رہا ہوں ذرا جلدی جلدی ہم دوستوں کو بتاتے ہیں, تو ہم جلدی جلدی کر لیں گے, تو عوام کہے کہ خان صاحب کو تھوڑا کھلنے تو دینا. نہیں نہیں وہ خوشبو کا وہ تو آ گیا, سارا پہلے ہو گیا اس کا. تو اچھا تو بٹر کپ یہ, اس کا بھی آپ پرفیوم مارکیٹ سے لے سکتے ہیں. تیسرا اسٹار ہے جیمنائی. جیمنائی کو ہم کہتے ہیں برج جوزا اور متھن راشی, اور ان کے جو نام کے حروف کاف والے ہیں جیسے قاسم کائنات, تو ان کے لیے بہترین فلاورز جو ہیں وہ یاد رکھنا کیلنڈولا, کینڈولا, اینڈ نمبر ٹو کوبرا سیفرون, یہ فلاورز بھی ملیں گے. ان کی آپ خوشبو لیں لگائیں, اور اس سے آپ کے مزاج میں بہتری, جہاں غسیلے ہوں گے آپ خود بخود نارمل ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ انٹرنل آرگنس کو بھی جو ہے ایکٹیو کر رہے ہوتے ہیں. آپ کے دماغ کے اندر جو ٹینشن سی ہوتی ہے, جو اگریسو ہو رہے ہوتے ہیں, جو اگنی کا شکار ہوتے ہیں, آج کل تو بے شمار لوگ شیزوفینیا کے مریض ہیں, بائی پولر کے مریض ہیں. میں کہتا ہوں اپنے اسٹار سے ریلیٹ وہ ان خوشبوؤں کو لیں, تو اس سے وہ دیکھیں کتنی ود ان اے فیو ڈیز وہ ٹھیک ہونا شروع ہوں گے. کینسر, اچھا کینسر کے حوالے سے فور اسٹار ہوتا ہے, اور اس کا برج سرطان کہا جاتا ہے. ان کے نام کے حروف ایچ میں ہیں, حماد, ہمایوں, ہمنا. اچھا ان کے لیے تو بہترین, آپ کو پتہ نا کینسر کا مزاج جس کا حاکم سیارہ تو چاند ہے, اور چاند ایک مہینے میں اپنا وہ جو ہے وہ سرکل مکمل کرتا ہے, کبھی کسی ہاؤس میں کبھی کسی ہاؤس میں. تو اس طرح جو کینسر والے لوگ کے مزاج میں بہت سے اپ ڈاؤن, ان کے ساتھ ڈیلنگ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ پروفیشنل بڑے سلیکٹو قسم کے, چھوئی موئی کے خود ہی پھول ہوتے ہیں, تو ان کے لیے کمال قسم کا پھول نکالا ہے, اور وہ پھول ہے لیڈی کوئین آف نائٹ. یہ سیڈز منگائیں اور اپنے گھر کی کیاریوں میں بغائیں, باغات فارم ہاؤس میں لگائیں, کھیتوں میں لگائیں, جتنے بڑے گھر ہیں گملوں میں لگا لیں یار.
اچھا اس کے بعد ہم جائیں گے لازمی نہیں خوشبو لگانی, یہ سمیل گملے میں لگا سکتے ہیں تاکہ آپ کو وائبز ایسی آئیں. جی ہاں جی ہاں جی ہاں, پوزیٹیو انرجیز. کیا کمال کی باتیں دیکھیں جی آج عاطف صاحب کر رہے ہیں. اور دیکھیں اب لیو پہ آ جاتے ہیں. اب لیو تو شیر ہے, ببر شیر ہے, اور اس کا یہ سورج کا مالک ہے, اور یہ تو بڑے اگریسو ہوتے ہیں, یہ ڈومینیٹ ہونے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے لیے بھی پھر ایسا فلاور دیا ہے, لوگ ان سے محبت کریں گے, کہیں گے یار کیا کمال کا بندہ ہے. میری گولڈ فلاور کا نام ہے, اور دوسرا روز. اب چاہے وہ بلیک روز ہو, بلو روز ہو, یلو ہو, اورنج ہو, چائنا روز ہو, ان کی خوشبو یہ لے سکتے ہیں. اس کے بعد ہم آئیں گے ورگوں میں. اچھا یہ لیو والے لوگ کون سے ہیں؟ ایم والے ہیں, میم والے ہیں. اب اس کے بعد ورگوں میں, جس کو ہم کنیا راشی کہتے ہیں. اب کنیا راشی والے لوگوں کے جو الفاظ ہیں وہ ہیں پے اور غائن, اور ان کے لیے جو ہم نے جو پھول رکھا ہے فلاور, جس کا یہ پرفیوم بھی یوز کر سکتے ہیں, جس کا عطر بھی یوز کر سکتے ہیں, وہ پیری ونکل. اور اس کے بعد پریموس, یہ دی بیسٹ فلاور ہیں, اور یہ گھر میں بھی لگائیں خوشبو اور عطر بھی لیں. اور آپ تو لاہور میں تو ہمارے ادھر پنسار مارکیٹ کے آگے وہ ساری پرفیوم مارکیٹ, ان کو کہیں یار یہ بنا کے دیں, وہ بنا کے دے دیں گے آپ کو, آپ تو بنوا بھی سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد جو آ جاتا ہے وہ اسٹار ہے لبرا. اچھا لبرا کے جو الفابیٹ ہے آر او ٹی والے, رومانٹک لوگ ہوتے, رائٹ لیفٹ ہو جائیں, جیسے خوشبو رائٹ لیفٹ ہوا کے ذریعے ہو جاتی, تو اس کو کنٹرول بھی کرنا ہے ہم نے, اور یہ اٹریکٹیو بھی رہیں لوگوں میں, یہ پورا وہ کیا کہتے ہیں کیا رہیں لوگوں میں, کچھ تو رہیں یار, کوئی نام تو رہ جائے ان کا, کیونکہ ذرا بدنام ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں یار بندہ لبرا یار دوستی کرے, تو یار یہ دوستی پکی کرانا واسطے اسی طرح سے ایک فلاور نکالا ہے, ٹیولپ. کمال فلاور ہے, کیا خوبصورت ہے. اچھا اور اس کے بعد بلیو واٹر لیلی, دی بیسٹ فلاورز ہیں. تو یہ ان پہ پھر لوگ وشواس کرنا شروع کر دیں گے, وشواس گھات نہیں, وشواس کرنا شروع کریں, ٹرسٹ کرنا شروع کر دیں گے. اچھا اس کے بعد ہم جاتے ہیں, وہ ہے اسکورپیو. اب اسکورپیو کے الفابیٹ ہیں زیڈ اور این, زیڈ اور این والے لوگ جو ہیں وہ, ان کے لیے فلاورز کون سے اچھے ہیں؟ اچھا یہ بڑا ہی مشکل سا یار نام ہے, نارسیکس. نارسیکس یہ فلاور ہے, اب نیٹ سے دیکھ لیں اس پہ اردو میں کیا ہے. ہاں نارسیکس, یہ بڑا مشکل سا لفظ ہے. آج کسی نے کہا سر خان صاحب یہ نماز سمجھ نہیں آ رہا, پھر میں نے اس کو اسپیلنگ بتائی, میں کہا یار این اے آر سی آئی ایس سی یو ایس, میں کہا یار یہ فلاور دیکھیں, اس کے پرفیوم لیں اور لگیں گے. اچھا اس کے بعد ہم چلتے ہیں, ہم آئیں گے سیجیٹیریس کی طرف. اچھا اب سیجیٹیریس کے جو الفاظ ہیں نام کے وہ کیا ہیں جی آپ بتائیے؟ فے, ایف والے لوگ, جو فے والے لوگ ہوں یا ڈائریکٹ سیجیٹیریس ہوں, تو وہ ڈیسی میں کا فلاور یوز کر سکتے ہیں, اس کا پرفیوم, اس کا عطر یوز کر سکتے ہیں. ڈیلیا, ڈیلیا بڑا خوبصورت قسم کا فلاور ہے, اتنا تو بڑے ہوتے ہیں, مختلف کلرز ہوتے ہیں اس میں, یلو اور اس میں اندر پنک سا بھی ہے, بڑے کلر ہیں, وائٹ بھی ہے, بڑا خوبصورت ہے. اچھا کارنیشن, زالسو ان کے لیے دی بیسٹ ہے. اب کارنیشن تو ہم ان کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں, کیا نام ہے ان کا, جیمنائی والوں کے لیے, کیو این کے والوں کے لیے. اچھا خیر ہم اس کے بعد آئیں گے اب کیپریکون میں, جس کو برج جدی کہا جاتا ہے, جن کے نام کے حروف ہیں جیم خے اور گاف. اور یہ کیپریکون آپ کو پتہ ہے ذرا تھوڑے کھلے مزاج کے ہوتے ہیں, اچھی اچھی محفلوں کو بھی انجوائے کرتے ہیں, گھومنے پھرنے کے شوقین ہوتے ہیں, اچھی گاڑی ہے, کہتے ہیں نہیں اچھی سی گاڑی ہو, لڑکی اس میں پیاری ہو, ساتھ سویٹی سواری ہو. تو خیر ہم کہیں گے سویٹی سواری وغیرہ نہیں, یہ سنیں یہ سنیں, انہوں کو چاہیے کیپریکون والوں کو جیسمین, اینڈ سیکنڈ گولڈن چمپا. یہ فلاورس لگائیں آپ بڑے اچھے, اپنے گھر میں کہیں گے یار میرے گھر کا گاڑی کھڑی ہے جی, بڑا اچھا لگ رہا ہے. یہ جی گرینری, آپ ہمیشہ جانتے ہیں کہ جب انسان تھکا ہارا ہو گرینری میں چلا جائے, گھاس پہ چلا جائے, دیکھے گرینری تو انسان کی طبیعت خوش ہو جاتی ہے, اٹریکٹ بھی ہوتا ہے, اور ویسے بھی یہ پھول جب دیکھتا ہے انسان پھولوں میں رہتا ہے تو آپ کا مزاج میں تبدیلی جیسا ہو جاتا ہے. اچھا ایکیوریس ہے, اس کے بعد ایکیوریس والے نام کے حروف ایس ہیں, یہ بھی بڑے شوقین مزاج ہوتے ہیں, ہواؤں میں اڑتے رہتے ہیں, تو ان کو بھی ذرا بیلنس میں رکھیں نا عوام کے اندر, لیکن ایسا نہیں کہ یہ ڈی گریڈ, بڑے اچھے ہوں گے, لوگ کہیں گے اوہ شہزاد خان صاحب آئے. ایکیوریس کے الفابیٹ ایس ہے. اچھا اب یہ ایکیوریس والے جو ہیں ان کے لیے سویٹ وائلٹ,
स्वीट वायलेट, ये बहुत खूबसूरत फ्लावर है, एंड सेफ्रॉन, ये लगाएं इनके फ्लावर्स घर में और इनके खुशबू इतर बनवाएं। अब हमारे लास्ट जो है, जो वो खुश नसीब है, वो है उसका नाम पाइसिस, बुर्ज होत, 11 स्टार्स उसमें गिरते हैं, 11 की नेचर इसके अंदर है, और दो मछलियों का मालिक उल्टी और सीधी, एनू कैमे फड़िए मच्छी तो हथों निकल जाती है, सोने आ तेनू फ्लावर नल फड़ने, फुल नल फड़ने आ, इसको खुशबू से पकड़ेंगे। इसके लिए खुशबू कौन सी है हम बताएंगे आपको। इनके नाम के हरूफ हैं दाल और चे, डी और सी, डैफोडिल, क्या खूबसूरत फूल है, क्या खूबसूरत, इस फूल में हुसन है। और उसके बाद डेजी, डेजी फ्लावर, ये फ्लावर्स हैं, इन फ्लावर्स के परफ्यूम्स बनाएं, ये फ्लावर्स जो हैं अपने घरों में लगाएं, इनको गमलों में लगा सकते हैं, अपने घर की छतों पे लगा सकते हैं, और आप देखिएगा कि आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कितनी तब्दीली लाता है, आपकी सोच में, आपकी नेचर में, आपकी थिंकिंग में, आप लोगों से घुल मिल जाएंगे, आप हशाश बशाश रहेंगे, आपके घर के अंदर जो तशनगी है वो ख़त्म होगी, सारे फूलों की तरह मुस्कराएंगे, फूलों की तरह मुस्कराएंगे, कोई शक नहीं। नाज़रीन, ये फूलों का और ये सारा खुशबू का इसलिए बताया ताकि इम्पैक्ट ज़रूर होता है। सर वो एक और होता है, मैं उसको, उसका नाम सही मेरे माइंड में नहीं आ रहा, काफ़ी सारे उसमें डाले जाते हैं, उसमें सौंफ भी है गालबन, अदरक भी है, या कोई ऐसी यानी कि जड़ी बूटियाँ होती हैं, फिर उसके बाद दूनी तो अलग चीज़ होती है लेकिन उसकी खुशबू बड़ी होती है, उसको कुछ रात की रानी कह रहे हो? नहीं, मुझे नहीं देने में उसको ना आग के ऊपर जला के यानी कि धुआं दिया जाता है तो बड़ी प्यारी खुशबू होती है। अच्छा, वो उसे धुनी हरमल की धुनी दी जाती है, वो इसलिए कि लोग कहते हैं पुराने ज़माने में कि घर में कोई अगर कोई साया है, कोई नेगेटिव सोल्स हैं, कोई वो हरमल, या हरमल आपको पहाड़ों पे मिलती है, उसको जला के उसकी धुनी दी जाती है, वो बड़ी प्यारी खुशबू भी उसमें डाल दी जाती है। जी हाँ, कुछ किया जाता है जी। ये आप जरदारी साहब के पास जाएँ तो वो जरदारी साहब जिस जगह बैठते हैं सबसे पहले वो काम होता है। हाँ, वो नेगेटिव चीज़ें जो है वो निकल जाती हैं उससे, और बड़ा पॉजिटिव लोग सोच के आते हैं। खुशबू का, धुएं का ये बड़ा ताल्लुक होता है, और वो पॉजिटिव होता है, वो नेगेटिव जो एनर्जीज हैं, नेगेटिव जो सोच रखने वाले लोग हैं वो पॉजिटिव हो जाते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के फादर जो आसिफ जरदारी साहब के पास कोई भी जो जाता है, जो दोस्त देख सकता है, वो उनसे पहले सारा ये काम कहते हैं। बेसिकली धुनी, हिंदी में लोग हिंदी कहते हैं धुनी, और है नहीं मैं धुनी, लेकिन ये धुनी एक जगह पे है, हर्बल भी है इसमें, कुछ और भी साथ मिलाया, डाली होंगी ऑब्वियसली, डाली होंगी, मैं उसको सही कर नहीं पा, खुद दोस्त जानते हो कि बड़ी प्यारे वो हम बॉल बन जाता है, बड़ा प्यारा। और ये तो मैं दुबई वगैरह इधर मिडिल ईस्ट में गया हूँ, उधर भी ऐसा चक्कर है, वहाँ पे भी इस तरह दुबई के शहजादे बिल्कुल ऐसे ये रखते हैं, और उसमें से पॉजिटिव चीजें वो यानी कि जो इंसान के अंदर नेगेटिव चल रहा होता है ना, वो पॉजिटिव में चेंज हो रहा हो। दुबई के शहजादे, सऊदी अरब, जॉर्डन, बहरीन, मस्कत, ये सारा मैंने देखा, हर चीज वहाँ पे चीजें मैंने देखी, वो हर्बल ही होता है उसके अंदर ना, डिफरेंट किस्म के जो आप बातें कर रहे हैं, फूल की पत्तियां भी होती हैं डिफरेंट फूल्स के हवाले से, इनमें बड़ा इलाज है। और सबसे बड़ी बात, हमारे पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान या इधर इर्द गिर्द हो, तो हरमल को ज़्यादा यूज़ किया गया है, इसमें कोई शक नहीं। नाज़रीन, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि खुशबुएं मैं उसमें ज़्यादा डाल दी जाती हैं ताकि वो दिमाग को भी ना चढ़े, उनकी खुशबू को भी मौसम के मुताबिक रखा जाता है कि वेदर अगर गर्मियों में है तो उस वक्त कौन सी खुशबू यूज़ की जाए, सर्दियों में कौन सी, जब अगर बरसात है, स्प्रिंग सीज़न है या विंटर सीज़न है, कोई भी है, ऑटम सीज़न है, उसके मुताबिक वो जो है उसको यूज़ किया जाता है। जी बिल्कुल सही बात है नाज़रीन, ये खुशबुओं का यकीनी तौर पर अमल दखल ज़रूर होता है। खुशबुओं का शहर कौन सा है दुनिया में? पेरिस, यस, क्लैपिंग। और पाकिस्तान में खुशबुओं का शहर? सरगोधा है, लाहौर नहीं, वो फलों का शहर लाहौर है, लाहौर खुशबुओं का। हाँ जी, आपको हम दिखाएंगे, लेके चलेंगे रेस को, बागे जना रेस कोर्स। ओ भाई, लाहौर खुशबुओं का शहर है, और इस्लामाबाद जैस्मिन पार्क है। सर कहने की हद तक लाहौर शहर धुएं का शहर यार, अपने मुल्क की थोड़ी सी तो इज्जत रखें, ग्रीनरी है यार। सर किच्छे ग्रीनरी, ओ यार आपको लेके ले चले, एक नहर है अभी गुले दाऊदी का होना है, नमाइश होती है, बस बड़े लाहौर नमाइशों नाल काम नहीं बढ़ रहा। अच्छा एक बात, रोशनियों का शहर था कराची, खुशबुओं का शहर लाहौर, लेकिन वहाँ भी अल्लाह माफ करे रोशनियाँ तबाह कर दी हमने, अल्लाह खैर करे, बहाल होना शुरू। रूसी सियासत वाले हैं, जब हमारे हाथ में हुकूमत आएगी, मैंने नहीं लेनी, मैं तो जब चाहूँ ले लूँ, जब हमारे बच्चों के हाथ में आएगी, बच्चों से मुराद कौन से, मेरे घर के बच्चे नहीं, मेरे कौम के बच्चों में, कोई शक नहीं।
نازنی خوشبو پہ یہ پروگرام کرنے کیونکہ کا ہمارے سیاستدان امپورٹ ہو کے آئے ہوئے ہیں. مقصد یہی تھا کہ کہا جاتا ہے کہیں سایہ ہو تو وہاں بھی دھونی دی جاتی ہے، کہیں کوئی ایسے معاملات ہوں وہاں بھی دھونی دی جاتی ہے. اس کی وائبز ہوتی ہیں، پازیٹیو نیگیٹو ہر جگہ وائبز ہوتی ہیں. یہ اب دبئی کے شہزادے، سعودیہ کے شہزادے اور پاکستان کے صدر پاکستان جو آصف زرداری صاحب ہیں، میں خود اس بات کا وٹنس ہوں کہ وہاں بھی خوشبو دی جاتی ہے اور بڑا پیارا ماحول ہوتا ہے. وہ جو بہت پہنچے ہوئے ہیں، یعنی دیکھ لیں آصف علی زرداری تک بھی گئے ہوئے ہیں یہ. ابھی ہم ایک اور بات کریں تو ان کے ایک بوس ہیں، ان کا میں نام نہیں لینا چاہ رہا، چلو میں لے دیتا ہوں، ان کا نام ہے محسن نقوی صاحب. وہ ان کے بوس میرے بھی بوس رہے ہیں، کوئی شک نہیں. ایک ان کے اور بوس ہیں، وہ اللہ کو چلیں جی، عارف نظامی صاحب بھی ان کے بہت بڑے بوس رہے ہیں. ناظرین اس میں کوئی شک نہیں کہ وائبس ہوتی ہیں، پازیٹیو ہوتی ہیں، خوشبوئیں اثر دیتی ہیں، اور یقینی طور پہ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو لگاتے تھے. باقی یہ سنت نبوی ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارا یقین ہے ان چیزوں پہ. اور ایک بات میں اور بتاتا چلوں، جو ہمارے نبی آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں ایک معجزہ یہ ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسینہ نہیں آتا تھا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ. میرے خیال سے ان کے اگر کچھ آتا بھی تو اس میں بھی خوشبو تھی، خوشبو تھی، ہاں خوشبو تھی، پسینے کی خوشبو تھی. جی جی، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی نصر ہو. عاطف مجید اور احمد شہزاد خان صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پائندہ باد.